ٹیسٹ کا فیصلہ دیکھے، قرآن تو خود کہتا ہے تو تم ٹیررسٹ بنو. اچھا بالکل، قرآن کا حکم ہے. یہ تو آپ انکشاف کر رہے ہیں. انکشاف نہیں، آپ پڑھے قرآن کو. مثلا کون سی آیت؟ اللہ کے دشمنوں کے خلاف ٹیررسٹ بننے کا حکم قرآن ہمیں کہتا ہے. اچھا، اور قرآن کیا کہتا ہے ٹیررسٹ بننے کا؟ اللہ کے لیکن اللہ والوں کے خلاف نہیں، نیک لوگوں کے خلاف نہیں، لیکن وہ اللہ کے دشمن ہیں. اس کا فیصلہ کیسے ہوگا سر؟ یہاں پر تو اے پی ایس میں آ کے معصوم بچوں سنے کو سنے آپ نے مذمت بھی بعد میں کی. وہ آیت تو میں پیش کر دوں. ہاں جی، قرآن کہتا ہے وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، جو تمہاری قوت ہے وہ تیار کرو. ٹھیک ہے، وَمِن رِبَاطِ الْخَيْلِ، اس زمانے میں گھوڑے تھے، آج اور چیزیں آ گئیں. اور آگے کیا فرمایا؟ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ، جو اللہ کے دشمن ہیں انہیں کیا کرو؟ ڈراؤ. اور اللہ کے دشمن کون ہیں؟ جو پوری دنیا میں طاغوت کا نظام چل رہے ہیں،